السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا شفينا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. دل میں حسین ماں کی محبت بسائیے، دل میں حسین ماں کی محبت بسائیے، دل میں حسین ماں کی محبت بسائیے، دولت عطا کیا ہے اگر رب تعالی نے، دولت عطا کیا ہے اگر رب تعالی نے، کی دولت عطا کیا ہے شہر مدینہ دکھائیے، پھر باپ ماں کو شہر مدینہ دکھائیے، خلد بری میں جانے کا راستہ بنائیے، خوشنودی الہی اگر چاہتے خوشنودی الہی اگر چاہتے ہیں آپ، خوشنودی الہی محبت مٹائیے، دل سے کبھی نہ ماں کی محبت مٹائیے، خلد بری میں جانے کا راستہ بنائیے، کی رستے میں کبھی آپ کو ہوگی نہ رکاوٹ، رستے میں کبھی آپ کو ہوگی نہ رکاوٹ، کہ رستے میں کبھی آپ کو گھر سے جو نکل ماں کی دعا لے کے جائیے، گھر سے جو نکل ماں کی دعا لے کے جائیے، خلد بری میں جانے کا راستہ بنائیے، بچپن میں جس نے تم کو کھلایا بچپن میں جس نے تجھ کو کھلایا ہے ہر گھڑی،
بچپن میں جس نے تم کو کھلایا ہے ہر گھڑی کہ بچپن میں جس نے تم کو کھلایا ہے ہر گھڑی تا عمر پیاری ماں کی اطاعت نبھائیے تا عمر پیاری ماں کی اطاعت نبھائیے خلد بری میں جانے کا رستہ بنائیے سمدانی کر رہا ہے یہی التجا حضور سمدانی کر رہا ہے یہی التجا حضور کی سمدانی کر رہا ہے سمدانی کر رہا بار میرے خواب میں تشریف لائیے ایک بار میرے خواب میں تشریف لائیے خلد بری میں جانے کا رستہ بنائیے خلد بری میں جانے کا رستہ